2.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि गुज़िश्ता हुकूमत के तारीख दौर में लाहौर से दानिस्ता बदला लिया गया, सियासी भर्तियों के जरिए इदारों को तबाह किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से तुर्किया की मारूफ कंपनी अलबराइक ग्रुप के सदर अहमद अलबराइक की वफ़द के हमरा मुलाकात हुई। मुलाकात में वज़ीर आज़म के मुशीर अहमद चीमा, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा हसन, तुर्क अलबराइक ग्रुप के सदर, कंपनी बोर्ड मेंबर्स और मुतालिका आला हुक्काम मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने कहा कि अलबराइक ने लाहौर में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और पब्लिक ट्रांसपोर्ट में गिरह कदर खिदमत सर अंजाम दी। अपने गुज़िश्ता दौर में हमने लाहौर के रिहायशियों को बैनुल-अक़वामी मयार की सहूलियात फराहम की। लाहौर में बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी से जदीद सफरी सहूलियात, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट और रोजगार के मौके पैदा किए। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत के 4 साला तारीख दौर में लाहौर से दानिस्ता तौर पर बदला लिया गया, बैनुल-अक़वामी कंपनियों को बेजा हिरासा किया गया, सियासी भर्तियों से इदारों को तबाह किया गया। मुल्क की तरक्की के सफर को रोकने वालों को कौम कभी माफ नहीं करेगी। दनी असना अलबराइक ग्रुप के वफ़द ने पाकिस्तान में दीगर शोबों में भी सरमायाकारी में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। यूनान कश्ती हादसे के मुतासरीन में 50 से ज़ायद पाकिस्तानी नौजवान शामिल। यूनान के साहिल पर डूबने वाली कश्ती के जिंदा बच जाने वालों में 12 पाकिस्तानियों की शनाख्त हो गई। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि फिल वक्त हम जाबहक होने वालों में पाकिस्तानी शहरियों की तादाद और शनाख्त की तस्दीक करने से कासिर है। यूनान में पाकिस्तानी मिशन सफीर आमिर आफ्ताब की सरबराही में मुकामी हुक्काम से राब्ते में है। तर्जुमान ने कहा कि जाबहक होने वाले पाकिस्तानी शहरियों की शनाख्त लवाकीन को इमदाद फराहम करने के लिए मकामी हुक्काम से राब्ता है। हमारा मिशन 78 बरामदशुदा लाशों की शनाख्त के अमल में यूनानी हुक्काम के साथ भी राब्ते में है। शनाख्त का ये अमल करीबी खानदान के अफराद, सिर्फ वालिदैन और बच्चों के साथ DNA मैचिंग के जरिए अंजाम पाएगा। उन्होंने कहा कि बदकिस्मत कश्ती पर सवार मुमकिना मुसाफिरों के अहले खाना से दरख्वास्त की जाती है कि वो तस्दीक के मकासद के लिए यूनान में हमारे मिशन से 24/7 हेल्पलाइन नंबर्स पर राब्ता करें। दूसरी जानिब कमिश्नर मीरपुर चौधरी शौकत अली ने कहा है कि यूनान कश्ती हादसे में कोटली के मुख्तलिफ इलाकों के 50 के करीब नौजवान शामिल हैं। डेड बॉडीज की शनाख्त का अमल जारी है। वजारत खारजा और हुकूमत पाकिस्तान से राब्ते में है। उन्होंने कहा कि मुतासिरा फैमिलीज से राब्ते कर रहे हैं। अभी फैमिलीज को भी अपने बच्चों के बारे में कोई इत्तला नहीं। हादसे का शिकार नौजवान 3-4 माह पहले अपने घरों से बैरून मुल्क गए। नौजवान पाकिस्तान से लीगल वीजे पर लीबिया तक जाते हैं और वहां से गैर कानूनी तरीका इख्तियार करके यूरोप जाते हैं। हादसे में जाबहक होने वालों में गुजरावाला के इलाका कश्मीर कॉलोनी के 3 दोस्त भी शामिल हैं। अमजद, जलाल और हबीब 8 माह कबल लीबिया गए थे। कश्ती हादसे की खबर से तीनों घराने गम से निढाल हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और हुकूमत के दरमियान मामलात तय पा गए हैं। इस्लामाबाद में TLP रहनुमा शफीक अमीनी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना था कि नामूसे रिसालत का तहफ़्फ़ुज़ हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है। नामूसे रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मिलकर तरीक़ा कार तय किया है। तौहीन मजहब की रोकथाम के लिए मशावरत से
ایک لائحہ عمل تک پہنچے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے معاملے پر ہر پاکستانی غمزدہ ہے۔ ایک بے گناہ خاتون کو نہ صرف غلط سزا دی گئی اور قید میں بھی رکھا گیا۔ پاکستان کے حالات پر کانگریس ارکان کو خط لکھنے والے ڈاکٹر عافیہ کا معاملہ بھی دیکھیں۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو بنیادی حقوق سے محروم رکھا گیا ہے۔ حکومت ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے معاملے پر خط بھی لکھے گی۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ ٹی ایل پی کا ایک مطالبہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا بھی تھا۔ پیٹرول کی قیمتوں سے متعلق طریقہ کار ٹی ایل پی کے سامنے رکھا۔ اسحاق ڈار نے یقین دلایا ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں واضح کمی آئے گی۔ ٹی ایل پی اور حکومت کے درمیان معاملات خوش اسلوبی سے طے پا گئے ہیں۔ اس موقع پر ٹی ایل پی رہنما شفیق امینی کا کہنا تھا کہ حکومت نے ہمارے مطالبات مان لیے ہیں۔ ہمارے مطالبات میں تحفظ، ناموس رسالت، مہنگائی کا خاتمہ اور ڈاکٹر عافیہ کا معاملہ شامل تھا۔ ہم نے اپنے مطالبات کے لیے پھر امن مارچ کیا۔ شفیق امینی کا کہنا تھا کہ رانا ثناء اللہ کا شکریہ کہ انہوں نے لاکھوں لوگوں کے جذبات کی قدر کی اور ہمارے مطالبات مانے گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ غریبوں کی زندگی آسان کرنا ٹی ایل پی کا منشور ہے۔ ہمیں امید ہے کہ اس معاملے پر ہم آگے بڑھیں گے۔ خیال رہے کہ تحریک لبیک پاکستان کا مطالبات کے حق میں کراچی تا اسلام آباد لانگ مارچ جاری تھا، جو کہ حکومت نے جہلم کے قریب روکا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سابق وفاقی وزیر شہریار آفریدی کا کہنا ہے کہ میں نے رانا ثناء اللہ کو جیل میں نہیں ڈالا تھا۔ اینٹی نارکوٹکس فورس نے انٹیلیجنس رپورٹس کی بنیاد پر انہیں گرفتار کیا تھا۔ اسلام آباد کچہری میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کے دوران صحافی نے سوال کیا کہ آپ نے رانا ثناء اللہ کو جیل میں ڈالا تھا، کیا اب وہ یہ سب کرا رہے ہیں؟ اس پر شہریار آفریدی کا کہنا تھا کہ واضح کر دوں، میں نے رانا ثناء اللہ کو جیل میں نہیں ڈالا تھا۔ اینٹی نارکوٹکس فورس کے سربراہ میجر جنرل ہیں۔ اے این ایف نے انٹیلیجنس رپورٹس کی بنیاد پر رانا ثناء اللہ کو گرفتار کیا۔ اے این ایف کے پاس رانا ثناء اللہ کے خلاف سب کچھ تھا۔ میں نے کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کی۔ رہنما تحریک انصاف کا کہنا تھا کہ ریاست ماں ہوتی ہے اور ماں بچوں کو دھتکارتی نہیں۔ اللہ میری دھرتی ماں کو قائم رکھے۔ آپ حق سچ پر ہوں تو رب ہی آپ کے لیے کافی ہوتا ہے۔ جو پارٹی چھوڑ گئے ان سے متعلق کچھ نہیں کہوں گا۔ لوگ کس حالت میں پارٹی چھوڑ کر گئے ہیں یہ تو اللہ ہی جانتا ہے۔ یہ آزمائشیں آتی ہیں، اللہ ہم سب کو سرخرو کرے۔ خیال رہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں 1 جولائی 2019 کو رانا ثناء اللہ کو منشیات اسمگلنگ کے کیس میں گرفتار کیا گیا تھا اور وہ 24 دسمبر 2019 تک جیل میں رہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 24 دسمبر 2019 کو رانا ثناء اللہ کی ضمانت منظور کی تھی۔ اس حوالے سے اس وقت کے وفاقی وزیر شہریار آفریدی نے بارہا میڈیا پر آ کر دعویٰ کیا کہ ہمارے پاس تمام ثبوت موجود ہیں کہ رانا ثناء اللہ ہیروئن کی اسمگلنگ میں ملوث ہیں، تاہم وہ کوئی ثبوت پیش کرنے میں ناکام رہے۔ اسلامک ڈیولپمنٹ بینک پاکستان میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے لیے $600 ملین کے پروجیکٹ فائنینسنگ کی منظوری دینے کے لیے تیار ہے، جس میں سے خیبر پختونخوا میں چشمہ رائٹ بینک کینال کے لیے مالی اعانت فراہم کی جائے گی۔ اعلیٰ سرکاری ذرائع نے صحافیوں کے ایک منتخب گروپ کو تصدیق کی کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے لیے مختلف کثیر الجہتی اور دو طرفہ عطیہ دہندگان کی جانب سے پیشگی مرحلے پر $4 ارب کے قرضے ہیں اور آئندہ مالی سال میں مختلف منصوبوں کو ادائیگی شروع کر دی جائے گی۔ عہدیدار کا کہنا تھا کہ عالمی بینک نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کے منصوبوں کے لیے $1.7 ارب کی منظوری دی، جبکہ ایشیائی ترقیاتی بینک $600 ملین قرض فراہم کر رہا ہے۔ پاکستان کثیر جہتی اور دو طرفہ قرض دہندگان سے کل $2.7 ارب کی توقع کر رہا ہے۔ $2.7 ارب کے علاوہ آئی ڈی بی سے مزید $600 ملین کا قرضہ ہے۔ عہدیدار کا کہنا تھا کہ مجموعی طور پر $4 ارب کے قرضوں کی ادائیگی ہے جو پیشگی مرحلے میں ہے۔